الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے پیارے بہنوں اور بھائیوں، امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے. دعا کرتی ہوں کہ اللہ پاک آپ کو پانچ وقت کا نمازی بنا دے. آج جو میں آپ کو حدیث مبارکہ سے شروع کروں گی، آج کا عمل بھی بہت نایاب ہے، بہت عظیم ہے، ضرور کیجئے گا. لیکن اس سے پہلے حدیث مبارکہ سے شروع کرتے ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان عالی شان ہے، جس نے ہم پر ناحق اسلحہ اٹھایا وہ ہم میں سے نہیں، اور جس نے ہمیں دھوکہ دیا وہ بھی ہم میں سے نہیں، یعنی وہ ایمان سے خارج ہے. یہ حدیث صحیح مسلم کتاب الایمان میں بھی آئی ہے. اور اب آ جائیں اپنے وظیفے کی طرف. آج میں آپ کو ایک ایسا وظیفہ بتاؤں گی، دل کی ہر مراد ہر خواہش پوری ہونے کا یہ وظیفہ ہے. آج آپ کو ایک ایسا عمل بتا رہی ہوں جس سے آپ اپنے دل کی ہر حاجات خواہشات اور رب کے سامنے رکھ کے اپنے رب سے ہر وہ چیز مانگ سکتے ہیں جو آپ کی دل کی خواہش ہے. اللہ پاک آپ کو عطا کرے اور عطا عظیم فرمائے. اس اسم کے ساتھ جو بھی آپ مانگو گے، اللہ تعالیٰ آپ کی دعاؤں کو کبھی رد نہیں کریں گے اور اللہ پاک آپ کو عطا کریں گے. اس اسم کا اتنا بڑا کمال ہے کہ اللہ پاک کے یہ نام رات کے وقت جب آپ سونے لگیں تو سجدہ کی حالت میں باوضو ہو کر 100 بار آپ پڑھیں، پھر اپنی حاجت اللہ کے سامنے رکھ کر سو جائیں. انشاءاللہ صبح جیسے ہی آپ کو یہ بات خیال آئے، اسی وقت آپ کی خواہش پوری ہو جائے گی. وہ اس میں مبارک یہ ہے کہ آپ نے پڑھنا کیا ہے، یا حیو یا قیوم، یا حیو یا قیوم، یا اللہ یا رحمان یا رحیم، یا حیو یا قیوم، یا اللہ یا رحمان یا رحیم. ٹھیک ہے، یہ 5 مبارک حروف ہیں. ان کو پڑھ کے آپ نے سجدے میں پڑھ کے تو سو جائیں. سچے دل سے جو بھی دل میں بات آئے، اگر کوئی آپ، یہ ایک ایسا نایاب طریقہ ہے کہ آپ اس میں استخارہ بھی کر سکتے ہیں. آپ یہ پڑھ کے سو جاؤ صبح، سچے دل سے جو بھی کام آپ کے ذہن میں آئے، اگر اس کو نہ کرنے کی آئے تو وہ کام نہ کریں، اگر آپ اس کو کرنا چاہتے ہیں اور بڑا دل کر رہا ہے کہ وہ کام ہم کر ڈالیں تو پھر الحمدللہ اللہ کا نام لے کر شروع کریں. انشاءاللہ کامیابی ہی کامیابی ہوگی. آپ یہ عمل ضرور کیجئے گا، بہت پیارا عمل ہے، لیکن باوضو ہو کر. تو ایک بات یاد رکھیں، ہر مراد ہر خواہش، رزق، دولت، جاب، ترقی، کسی بھی قسم کا کوئی مسئلہ ہے، اس کے لیے یہ کریں گے انشاءاللہ، یہ ایک ایسا اسم اعظم کی طرح ہے کہ جیسا حضرت یونس علیہ السلام مچھلی کے پیٹ میں جب انہوں نے اسم اعظم پڑھا تھا، یا اللہ سے دعا کی تھی کہ اللہ پاک ہم ہی گناہگار ہیں، آپ تو بلند اور بالا اور عظیم ذات ہیں، تو اللہ پاک نے ان کو بھی معاف فرما دیا. تو یہ بھی ایک اسم کی طرح کام کرتا ہے. تو آپ بھی یہ کریں، انشاءاللہ ضرور کامیاب ہوں گے. اجازت دیجیے گا، اپنا خیال رکھیے گا، اور اگر میرے وظائف پسند آتے ہیں تو میرے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں. اجازت دیں، اپنا خیال رکھیں، اللہ حافظ.